اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی، میرا نام ڈاکٹر محمد حامد ناصر ہے۔ میں سردار بی بی ہسپتال میں ایز اے کائروپریکٹر اینڈ کنسلٹنٹ کلینکل فزیوتھراپسٹ بیٹھتا ہوں۔ میرا یہ ویڈیو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ علاقے کی عوام کو اس بارے میں اویئرنیس پرووائڈ کی جا سکے کہ جو مہروں کا مسئلہ ہے، پرانے سے پرانا بھی مسئلہ ہے، وہ قابل علاج ہے۔ اب جس طرح میں مختلف مریضوں کے ساتھ، مختلف مرضوں کے ساتھ آپ کے پاس مختلف ویڈیوز لے کے آتا ہوں، اسی طرح یہ ہمارے پاس جو پیشنٹ ہیں، ان کا نی کا ایشو تھا اور لوئر بیک ڈسک بلج تھا۔ تو آج ان کا چھٹا سیشن ہے۔ کل تک یہ الحمدللہ 95% تک ٹھیک ہو چکی تھی، تو آج یہ 100% کلیئر ہو چکی ہیں۔ تو آئیے ہم اپنے بارے میں ان سے ریویوز لیتے ہیں کہ یہ یہاں سے علاج کروانے کے بعد کیسا فیل کر رہی ہیں، اور اس سے پہلے انہوں نے کہاں کہاں سے علاج کروایا ہے۔ جی السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ ہاں جی، میرا نام نہید ہے، نہید طاہر، اور میں نے مجھے ٹانگ کا مسئلہ ہو گیا تھا، اور میں نے پرسوم ہاسپٹل سے پہلے علاج کروایا ہے، اور اسے بالکل فرق نہیں پڑا۔ 1.5 ماہ 2 ماہ میں ادھر جاتی رہی، کچھ سے ذرا سے بھی فرق نہیں پڑا، بلکہ زیادہ درد میں زیادہ اضافہ ہو گیا تھا۔ اور مجھے پھر ادھر فروز میں رہتی ہوں، اور مجھے ڈاکٹر صاحب کا کسی نے بتایا کہ ادھر آپ جائیں، آپ کو آرام آ جائے گا، اور الحمدللہ میں ان کے پاس آئی ہوں۔ بہت زیادہ تکلیف میں تھی، اور اس سے زیادہ بہت زیادہ الحمدللہ بہتر ہو گئی ہوں میں۔ اور کسی کو بھی اس چیز کا مسئلہ ہے تو آپ ڈاکٹر صاحب کے پاس آئیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ بہتر محسوس کریں گے۔ مجھے تو الحمدللہ بہت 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 زیادہ آرام آ گیا، اور اللہ تعالیٰ سب کو صحت اور تندرستی دے، اور اللہ تعالیٰ ڈاکٹر صاحب کو صحت اور تندرستی دے۔ السلام علیکم۔ بہت شکریہ۔ اگر کسی کو مہروں کے حوالے سے یا جوڑوں کے حوالے سے کوئی مسئلہ ہے، تو اگر کسی کو کسی ڈاکٹر نے ریکمنڈیشن دیا کہ آپ آپریشن کروا لیں، تو ایک بار آپریشن سے پہلے ہمارے پاس ضرور وزٹ کریں۔ اسکرین پہ ہمارا نمبر دیا گیا ہے، اور ہمارا جو ایڈریس ہے وہ بھی ساتھ مینشن ہے۔ تو ایک بار آپریشن کروانے سے پہلے آپ ہمارے پاس ضرور وزٹ کریں، انشاءاللہ بغیر آپریشن کے، بغیر سرجری کے آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔